السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے یہ سوال پوچھا ہے کہ عورتوں کا بیوٹی پارلر میں کام کرنا کیسا ہے, یعنی آج کل کی عورتیں جو ہے وہ بیوٹی پارلر میں کام کرتی ہے, تو کیا بیوٹی پارلر میں ان عورتوں کو کام کرنے کے لیے جانا اور وہاں پر کام کرنا کیا یہ شریعت اسلامیہ کے روح سے درست ہے یا نہیں؟ اس سلسلے میں جواب آپ کے سامنے ہیں, سماعت کریں. دیکھیے, عورتوں کا بیوٹی پارلر میں کام کرنا چند شرائط کے ساتھ جائز ہے. اگر چند شرطیں نہ پائی گئی تو عورتوں کا بیوٹی پارلر میں کام کرنا جائز نہیں ہوگا. سب سے پہلی شرط, عورتوں کا بیوٹی پارلر میں کام کرنا اس شرط پر جائز ہے کہ عورتیں اپنے گھر سے صبح یعنی سورج نکلنے کے بعد جائے اور بیوٹی پارلر سے آپ کو سورج ڈوبنے کے سے پہلے پہلے وہ واپس آ جائے. لیکن اگر کچھ تھوڑا سا سورج ڈوبنے کے بعد بھی اگر رہنا چاہتی ہے تو رہ سکتی ہے, اس شرط کے ساتھ کہ اس عورت کا بیوٹی پارلر جو ہو اس کے گھر سے بالکل قریب ہو, کہ آنے میں کیا ہے کوئی پریشانی نہ ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ بیوٹی پارلر میں جو عورتیں کام کرتی ہیں تو اپنے گھر سے جب وہ نکلے تو بالکل با پردہ ہو کر نکلے اور بے پردگی کا کوئی شک و شائبہ اور یہ اس کے ذہن و دماغ میں بے پردگی کی کوئی بات بھی نہ آتی ہو اور بالکل آرام سے جائے. تیسری چیز یہ ہے کہ بیوٹی پارلر سے اور اس کے گھر سے جو راستہ بیچ میں ہو وہ راستہ بالکل معمون ہو, ایسا راستہ نہ ہو کہ ان عورتوں کو چھیڑ چھاڑ کرنے والا کوئی شخص ہو. چوتھی شرط یہ ہے کہ عورتیں جب بیوٹی پارلر میں کام کر رہی ہوں تو اس بیوٹی پارلر میں کسی مرد کا آنا جانا بالکل منع ہو, اور جب آنا جانا منع ہو تو اس صورت میں بھی عورتیں اس بیوٹی پارلر میں کام کر سکتی ہیں جس میں صرف اور صرف عورتیں آتی ہیں اور وہاں کے اسٹاف وغیرہ بھی صرف اور صرف عورتیں ہیں. مرد سے اگر اسٹاف وغیرہ مرد ہے تو اس مرد سے بھی اس کے بیوٹی پارلر کے اندر بات وغیرہ کرنا ان عورتوں کے لیے حرام ہوگا. تو لہٰذا, اور ایک پانچویں شرط یہ ہے کہ اس بیوٹی پارلر میں جو عورتیں کام کرتی ہیں تو جو عورتیں اس بیوٹی پارلر میں آتی ہیں تو آنے کے لیے جیسے وہی چیز کرنا ہے اس کو جو چیز کے شریعت اسلامیہ نے جائز قرار دیا ہے, جیسے کہ مہندی لگا دینا, جیسے کہ کیا ہے تھوڑا سا خوبصورتی کے لیے بال کاٹ دینا, یعنی جو شریعت اسلامیہ نے جائز قرار دیا ہے وہ کام کیا جائے. جیسے کہ چہرے وغیرہ کو کیا ہے بالکل کلین کر دینا, ایسا نہیں کہ بھاوے بنانا, ایبروے بنانا, تو یہ سب کیا ہے جو شریعت اسلامیہ نے ناجائز کام فرمایا ہے, اس ناجائز کام کو اس عورتوں کے لیے بیوٹی پارلر میں کرنا یہ حرام ہوگا. تو لہٰذا معلوم یہ ہوا کہ عورتوں کو مطلقاً بیوٹی پارلر میں کام کرنا حرام نہیں ہے بلکہ جائز ہے, لیکن چند شرطوں کے ساتھ جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے. اگر ان تمام شرطوں کا وہ عورتیں خیال رکھتی ہیں تو بالکلیا بیوٹی پارلر میں ان عورتوں کا کام کرنا جائز ہوگا. واللہ عالم ورسول عالم بالصواب. السلام علیکم.